अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर और तजिया के साथ मैं हूं मुज़म्मिल सरवदी। बिलावल भुट्टो पंजाब में कैंपेन पर हैं और वो मुसलसल तहरीक इंसाफ के वोटर को अपनी तरफ मुतवज्जो कर रहे हैं। दूसरी तरफ नवाज़ शरीफ भी आज लाहौर में कैंपेन कर रहे थे। उन्होंने अपने इंतखाबी हलके में और दीगर हलकों में एक रैली निकाली है, लेकिन वो शायद किसी को मुखातब नहीं कर रहे, वो अपनी बात कर रहे हैं। लेकिन बिलावल ने कहा है पीटीआई के कारकुनों को कि हमें वोट दें ताकि हम आपको नवाज़ शरीफ के इंतकाम से बचा सकें, क्योंकि अगर नवाज़ शरीफ आ गया तो फिर आपको कोई नहीं बचा सकेगा। तो वो दरअसल पीटीआई को कह रहे हैं कि अगर आप नवाज़ शरीफ से बचना चाहते हैं तो तीर को वोट दें, बिलावल को वोट दें, अपने उम्मीदवार को वोट ना दें। वो तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान को वोट ना देने का मशवरा दे रहे हैं। तहरीक इंसाफ के वोटर को वो कितना ये मशवरा मानेगा, इस पर प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं आमिर अहमद खान साहब और अंबर शमसी। आमिर साहब, पीटीआई का वोटर ये मान लेगा बिलावल की बात कि बिलावल उन्हें रेस्क्यू कर लेगा, बिलावल उनकी मुश्किल आसान कर देगा, बिलावल उनके लिए ज़िंदगी आसान कर देगा, लिहाजा बिलावल को वोट दे दें। अगर पीटीआई के उम्मीदवारान को वोट दिया तो उनकी ज़िंदगी में कोई बेहतरी नहीं आएगी, उनके लिए मुश्किलात में इजाफ़ा होगा, ज़िंदगी तंग हो जाएगी। लिहाजा वो अपने उम्मीदवार की बजाय बिलावल को और बिलावल के उम्मीदवार को वोट दे दें फॉर रेस्क्यू। कितना अच्छा नैरेटिव है और कितना प्रैक्टिकल है? मुज़म्मिल साहब, जुए का ना एक बड़ा ख़ास जुज़्व ये होता है, इसी वजह से उसको जुआ कहते हैं कि उसकी हतमी नतीजा आने तक उसकी आउटकम किसी को पता नहीं होती। अगर हो तो फिर वो जुआ नहीं कहला सकता ना। तो मुझे लगता है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब यहाँ पर एक जुआ खेल रहे हैं। उनकी कोई अपनी कैलकुलेशंस हैं। मेरा ख़्याल है जो दो बुनियादी चीज़ें जिनके ऊपर वो इन्हिसार कर रहे हैं, उनमें से पहली तो ये है कि जो इंतखाबात से पहले सूरत हाल बन रही है, जिसकी ज़िम्मेदार तहरीक इंसाफ भी है एक बड़ी हद तक, जिसके ज़िम्मेदार जो है वो हमारी रियासत भी है, लेकिन इस सारी ने दोनों ने मिलजुल के जो सूरत हाल बनाई है, उसमें अब ये कहना मुश्किल है कि तहरीक इंसाफ अगले इंतखाबात के नतीजे में एक बड़े प्लेयर के तौर पर सामने आएगी, और ख़ास तौर पर एक ऐसे प्लेयर का जो कि हुकूमत पर अपना किसी किस्म का दावा कर सके। पहली कैलकुलेशन तो उनकी ये है कि ये बात तहरीक इंसाफ के वोटर को भी समझ आ रही होगी, और दूसरा मेरा ख़्याल है वो इस चीज़ के ऊपर इंसार कर रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के तमाम सपोर्टर्स शायद वो नहीं हैं जो सोशल मीडिया पर हमें नफ़रत से भरी बातें करते नज़र आते हैं, गाली गलोच करते हुए नज़र आते हैं, जो कि एक झूठ का बयानिया आगे चलाने के अंदर वो नज़र आते हैं। वो हर पार्टी के अंदर एक एलिमेंट होता है जी जो एक्सट्रीम तक चला जाता है, लेकिन वो उस पार्टी को डोमिनेट नहीं करता, ना ही उस पार्टी के अंदर वो अक्सरियत में होता है। अक्सरियत लोग वही होते हैं जो कि खामोशी से अपनी अक्ल और दानिश के मुताबिक उस पार्टी की हिमायत करते हैं, और ये तमाम पार्टियों के लिए दुरुस्त है ये बात, चाहे वो तहरीक इंसाफ हो, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ हो या पीपल्स पार्टी। तो मेरा ख्याल है एक कैलकुलेशन बिलावल भुट्टो ज़रदारी की भी ये है कि सोशल मीडिया पर जो उनके हमें नुमाइंदगी नज़र आती है तहरीक इंसाफ की, वो तहरीक इंसाफ की अक्सरियत नहीं है, और शायद बहुत सारे लोग उनके वर्कर्स और उनके वोटर समेत ऐसे हों जो ख़ुद भी अब मुत्तफ़िक ना रहे हों तहरीक इंसाफ की तर्ज़ सियासत के, जिसने ख़ुद पार्टी को भी नुकसान पहुंचाया, और उसकी वजह से पाकिस्तान की सियासत में भी हम देख रहे हैं कि काफ़ी नुकसान आया। और उनका ख्याल है कि इस बयानिए के ज़रिए वो उन लोगों को जो थोड़े से नाला हो चुके हैं तहरीक इंसाफ की तर्ज़ सियासत से अपनी तरफ खींच लेंगे। लेकिन ये इसको जुआ मुज़म्मिल में इसलिए कहता हूँ कि देखें, पीपल्स पार्टी के लिए पंजाब में हारने को कुछ नहीं है, जीतने को सब कुछ है उनके लिए। तो ऐसे के अंदर अगर उन्होंने इन मफरूज़ों के ऊपर अपनी कैंपेन की बुनियाद रखी है पंजाब के अंदर, तो शायद उसकी एक बहुत बड़ी वजह ये है कि वो 10 नुकाती जो उन्होंने अपना मुआशी मुआहदा अवामी एक मुआहदा जो है वो पेश किया है, वो तो इस सिलेक्शन में लग रहा है कि कोई इस तरह का एजेंडा जो है इकोनॉमिक बेसिस के ऊपर, हालांकि पाकिस्तान के सारे क्राइसिस जो हैं वो बुनियादी तौर पे इकोनॉमिक क्राइसिस हैं इसके अंदर, लेकिन वो इलेक्शन तो इसके ऊपर होता हुआ नज़र नहीं आ रहा, वो एक तसादम के बयानिए के ऊपर होता नज़र आ रहा है, वो इख्तलाफात और वो एक नफ़रत के बयानिए के ऊपर होता हुआ नज़र आ रहा है। तो मेरा ख़्याल है ये एक
اس جوئے کا نتیجہ تو ہمیں تبھی پتہ چلے گا جب انتخابات کے رزلٹ آئیں گے، لیکن اتنا شاید نظر آ رہا ہے کہ اس سے بہتر چال جو جوئے میں ہوتی ہے، اس سے بہتر چال شاید پیپلز پارٹی کے پاس پنجاب میں چلنے والی کوئی اور نہیں تھی، اور یہی ان کی سمجھ میں آئی ہے۔ جی امبر، مجھے تو بزرگوں نے بتایا جوا کسی کا نہ ہوا، تو اب انہوں نے مجھے بتایا کہ بیٹا جوا کسی کا نہ ہوا، تو یہ آپ کو جو بلاول کا جوا کسی کا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، جوا کھیل رہے ہیں وہ۔ اچھا، ویسے بزرگ اسی لیے شاید یہ آپ کو بتاتے تھے تاکہ آپ جوا نہ کریں، نہ کھیلیں۔ بلاول کو ایسا نہیں لگ رہا کسی نے سمجھایا ہے، اور نہ سمجھانے کی ضرورت ہے، کیونکہ کوئی روک نہیں رہا۔ جو بھی وہ کر رہے ہیں ظاہر اپنے والد اور اپنی پارٹی قیادت کی مرضی منشا کی بنیاد پر کر رہے ہیں۔ لیکن میں بلاول بھٹو زرداری کی جو اس وقت مہم پہ نکلے ہیں اور جو ان کی تقاریر اور بیانات سامنے آ رہے ہیں، اس میں میں جب سنتی ہوں تو مجھے ایک تو دو آڈینسز سمجھ میں آتی۔ تو پاکستان تحریک انصاف کا ووٹر ہے ظاہر ہے، جو اپنی طرف جس کو اپنی طرف مائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دوسری طرف ملٹری اسٹیبلشمنٹ بھی ہے۔ اب اگر ہم ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے پہلے بات کریں، جب تشدد اور انتقام کی بات آتی ہے تو یہ ووٹر کے لیے شاید اتنا کنسرن نہیں ہو۔ یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تجربہ رہا ہے، اس کی بنیاد پر میں یہ بات کر رہی ہوں۔ تو یہ ایک آڈینس ان کی ان جلسوں میں، ان خطبات میں یہ ہے۔ دوسری ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف کا ووٹر ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا ووٹر، اس کو بھی ہم اگر تھوڑا سا ڈیوائڈ کر دیں، اس میں سمجھنے کی کوشش کریں کہ وہ کیوں پاکستان تحریک انصاف کے لیے ووٹ ڈالتا ہے، اور یہ جو پنجاب میں ڈومینیٹ کیا ہے اس کو چھوڑ دیں۔ کس حد تک مدد فراہم کی گئی تھی، ریگنگ کی گئی تھی، ہم یہ ماننا چاہیے کہ اب ان کا ایک اپنا ووٹ بھی ہے۔ 2013 میں پاکستان پیپلز پارٹی کا تو ہمیں پنجاب میں صفایا نظر آیا، اور میں خود اس وقت بھی گراؤنڈ پہ تھی، موجود تھی۔ بات چیت جب ہوتی تھی تو ایک کٹر جو پاکستان پیپلز پارٹی کا ووٹر تھا، وہ پاکستان تحریک انصاف کو انہوں نے چانس دیا، اور وہ کس طرح سے ووٹ ڈال رہے تھے یہ بھی بڑا دلچسپ میرے خیال میں کہ ایک سمجھنے کی کوشش کے لیے ہمیں ان کا طریقہ کار سمجھنا چاہیے کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کا ووٹر تھا، وہ شاید پاکستان تحریک انصاف سے اس وقت 2013 میں اتنا کنونس نہیں تھا۔ تو ان کا ایک پلان یہ تھا کہ وہ ایک امیدوار کو جو صوبائی اسمبلی کا ہے وہ کسی اور کو ووٹ ڈالیں، اور ایک پاکستان تحریک انصاف کو جو نیشنل اسمبلی، قومی اسمبلی کا امیدوار ہے۔ تو اس طرح سے وہ اپنی، میں کہوں گی کہ جو ابہام ہے اپنا پورا کر لیتے تھے، بیکاز دے weren't convinced about one particular party۔ اب جو پاکستان تحریک انصاف کی طرف یہ ایک نسل جو پاکستان تحریک انصاف کے لیے ووٹ ڈالنے لگی تھی، جو پرانی پاکستان پیپلز پارٹی کا ووٹر ہے، میرے خیال میں کہ وہ شاید کچھ حد تک بلاول بھٹو زرداری میں نئی امید ان کو نظر آئے اور وہ شاید ووٹ ڈالے۔ لیکن ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ گزشتہ 10 سالوں میں پاکستان تحریک انصاف نے اپنا بھی ووٹر بنایا ہے، جو صرف پرانا ووٹر نہیں ہے۔ اور وہ کیوں پاکستان تحریک انصاف کو پسند کرتے ہیں؟ کرپشن کا نعرہ، موروثی سیاست ختم کرنے کا نعرہ، احتجاج کا نعرہ، مذمت کا نعرہ، یہ سب، اور وکٹم ہوڈ، اس وقت شہادت بھی ان کو ظاہر ہے، وکٹم ہوڈ بھی وہ ان کا بیانیہ بن چکا ہے۔ تو اسی لیے مزاحمت کی وجہ سے لوگ ووٹ ڈالنے آئے۔ کیا بلاول بھٹو زرداری ان لوگوں کو کنونس کر پائے گا، اور ان کی ایج گروپ کیا ہے؟ کیا بلاول بھٹو زرداری یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں موروثی سیاست کے خلاف ہوں، میں کرپشن کے خلاف ہوں؟ اب آپ صحیح سمجھیں یا غلط سمجھیں، اتفاق کریں، یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ بھی ایک میڈیا کیمپین ہو سکتا ہے بھٹو خاندان کے خلاف، زرداری کے خلاف۔ اٹ ڈزنٹ میٹر، ووٹر کی پرسیپشن اور تاثر کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ تو بلاول بھٹو زرداری وہ ایک نیا چہرہ، شاید اس کے باوجود کہ وہ نوجوان ہے، شاید وہ نیا چہرہ نہ ہو جو پاکستان تحریک انصاف کا جو نیا ووٹر ہے اس کو اپیل کر پائے۔ سو یہ تو ہوا ووٹر کی بات۔ مگر میں سمجھتی ہوں کہ جس حد تک بلاول بھٹو نے بہت محنت کی ہے اس دفعہ پنجاب میں، جو گزشتہ انتخابات میں یہ محنت کم نظر آئی تھی، جو ریلیز ہیں، جو ان کی اپنی جو پارٹی کوشش بھی کر رہی ہے آن دا گراؤنڈ، تو میرے خیال میں کہ کچھ حد تک شاید آپ ووٹ میں اضافہ دیں۔ کیا تمام پاکستان تحریک انصاف کے ووٹر ان کے پاس جائیں گے؟ مشکل لگ رہا ہے۔ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ بلاول 2 ہاؤسز کے مہمان ہیں۔ ایک ہاؤس وہ جب نواز شریف کو للکار رہے ہیں
تو وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا ایک مقصد پورا کر رہے ہیں کہ الیکشن نواز اینٹی نواز پہ ہونا چاہیے، عمران اینٹی عمران پر نہیں ہونا چاہیے۔ تو وہ پاکستان میں ماحول کے الیکشن نواز اینٹی نواز پر ہو جائے، وہ اسٹیبلشمنٹ کا مقصد بلاول پورا کر رہے ہیں تاکہ عمران ڈسکس نہ ہو، نواز اینٹی نواز ڈسکس ہو۔ تو اور دوسرا میرا خیال ہے ان کو کسی نے سمجھا دیا ہے کہ جتنا برا للکاریں گے، جتنی آپ جو ہے اگریسو تقریر کریں گے، جتنا اگلے کو برا بھلا کہیں گے، جتنا ڈرٹی نیم سے پکاریں گے، جو کریں گے، تو آپ پی ٹی آئی کا ووٹر یہ پسند کرتا ہے اس لب و لہجے کو، بدتمیزی کو، گالم گلوچ کو۔ لہذا اگر یہ گفتگو آپ کریں گے تو وہ ووٹر آپ کی طرف اٹریکٹ ہو جائے گا۔ لہذا یہ بڑی ان لائک ہے جو بلاول کیا اس وقت لہجہ اور جو الفاظ کا چناؤ ہے، یہ ان کی سیاست نہیں رہی ہے، یہ نیا روپ ہے بلاول کا۔ مطلب وہ عمران خان ان میکنگ ہے، گفتگو میں اور للکارنے میں اور اگلے کی تضحیق کرنے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ عمران خان ان میکنگ ہیں، اور ان کو یہ بتایا گیا ہے کہ آپ یہ کریں گے تو ان کا ووٹر آپ کی طرف آ جائے گا، بڑا اٹریکٹ ہوگا جب آپ بدتمیزی سے بات کریں گے، جب آپ اگلے کو للکاریں گے، اس کی تصدیق کریں گے اور کہیں گے، اور جتنا اس پر دوسرے پہ الزام لگائیں گے اتنا یہ ووٹر جو ہے یہ اس چیز کو پسند کرتا ہے، تو یہ آپ کی طرف آ جائے گا۔ تو میں تو اس کو ایسے دیکھتا ہوں کہ وہ دو طرف چل رہے ہیں، جوا کوئی نہیں کھیل رہے، وہ جوا کھیلنے والے نہیں ہیں بلاول۔ میں آپ کو بتاؤں جو جوا کھیلتے ہیں نا وہ رسک لیتے ہیں، اور بلاول اور آصف زرداری کی سیاست میں رسک نہیں ہے، اور وہ رسک فری سیاست کرتے ہیں، وہ رسک والی سیاست نہیں کرتے ہیں۔ اسی لیے میں نے پہلے کہا کہ 9 مئی کے ملزمان کے خلاف سندھ حکومت نے کوئی کم پرچے درج کیے ہیں اور پنجاب کی حکومت نے زیادہ پرچے درج کیے تھے، جو وہ آج پی ٹی آئی کے ووٹر کو کہہ رہے ہیں، یا وہاں پر جو پی ٹی آئی کا مینڈیٹ تھا بلدیاتی انتخابات میں اس کا بلاول نے زیادہ احترام کیا تھا جو پنجاب میں ان کے مینڈیٹ کا احترام نہیں کیا گیا، یا پی ٹی آئی کے ساتھ سندھ میں کوئی بہت اچھا سلوک کیا انہوں نے اپنی حکومت میں جو پنجاب میں نہیں ہوا۔ لیکن اب وہ جو 2 ٹاسک ہیں وہ پورے کر رہے ہیں، اور میں اس کو ایسے دیکھتا ہوں، مجھے امید ہے عامر صاحب میری دونوں باتوں سے متفق نہیں ہوں گے۔ مزمل، مجھے اس کے اندر ایک پرابلم جو نظر آ رہا ہے نا اس آرگیومنٹ کے، دیکھیں وہ بلاول صاحب کہتے ہیں کہ اگر آپ نے نفرت کی سیاست کو ختم کرنا ہے تو میرا ساتھ دے، تو روز نفرت نہیں عامر صاحب، وہ روز نفرت پر میں وہی کہہ رہا ہوں نا، میں وہی کہہ رہا ہوں کہ نفرت بھری تقریر کر کے نفرت کی سیاست ختم کرنا چاہتے ہیں، جس کا انہیں کوئی جواب بھی نہیں دیا۔ بات یہ ہے کہ یہی تو میں کہہ رہا ہوں نا کہ وہ اگر جی مزمل، اگر وہ دلیل یہ دے رہے ہیں کہ میرا ساتھ دے تو ہم نفرت کی سیاست ختم کر دیں گے، تو اس دلیل کو وہ نفرت آمیز بیانات کے اوپر کیسے کھڑے کر سکتے ہیں؟ تو یہ تو ایک مجھے اس کے اندر ایک مینوفیکچرنگ ڈیفیکٹ نظر آتا ہے نا اس آرگیومنٹ کے۔ نہیں، پر وہ ووٹر اٹریکٹ ہوتا ہے کہ یہ جو ان کا نہیں، بلاول سمجھتے ہیں کہ نفرت انگریز تقریر سے پی ٹی آئی کا وہ ووٹر اٹریکٹ ہوتا ہے۔ اب بے شک نہیں، اب آپ بے شک پھر سے میرے پہ آپٹیمزم کا الزام لگائیں۔ میرا خیال ہے کہ دیکھیں 4-5 سال سے جو ایک بہت بڑے اور مقبول لیڈر نے ہمارے ہاں ایک ماحول بنا دیا ہے نا، جس کے اندر وہ باقی ورکر لیول کو تو چھوڑیں، ووٹر لیول کو تو چھوڑیں، وہ لیڈر خود جو ہے وہی ہر کسی کے وہ نام رکھ رہا ہے جو کہ بچے اسکولوں کے اندر 5ویں جماعت میں بھی وہ حرکتیں چھوڑ دیتے ہیں، کسی کا کوئی نام رکھنا، کسی کا کوئی نام رکھنا۔ یہ جو وہ ماحول بنایا ہوا ہے نا، اس سے ایک تاثر بھی ہے۔ یہ ہمارے پاس ابھی تک میں آپ کو بتاؤں ادر دین سوشل میڈیا، جس کو میں ہمیشہ اینیکڈوٹل ایویڈنس کہتا ہوں، میں کبھی بھی اس کو امپیریکل ایویڈنس کی طرح ٹریٹ نہیں کرتا۔ امپیریکل ایویڈنس آپ کی اپنی بات مزمل صاحب کہ ووٹ وہ ہوتا ہے جو بیلٹ باکس سے نکلتا ہے، وہ سوشل میڈیا کے اوپر نہیں پڑتا۔ اسی طرح سے سوشل میڈیا کے اوپر جو ہم دیکھتے ہیں، ہم اس کو کسی چیز کا بھی امپیریکل ایویڈنس نہیں سمجھ سکتے۔ تو یہ جو ایک بڑا وائڈ اسپریڈ تاثر ہے نا کہ نوجوان ووٹر جو ہے وہ نفرت کی زبان کو پاکستان میں بہتر سمجھتا ہے اور زیادہ پسند کرتا ہے، بجائے اس کے کہ ترقی کی بات کی جائے یا مفاہمت کی بات کی جائے اس کے اندر۔ میرا خیال ہے یہ بھی ایک کوئی پروون چیز نہیں ہے، یہ ایک ہائپوتھیسس ہے
جس کو ٹیسٹ کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کا ٹیسٹ جو ہے وہ آپ کو 8 فروری کو ہی ملے گا. سو آئی ڈونٹ تھنک کہ یہ نفرت کے بیانیے کو جو آگے بڑھانا جو ہے، میرا خیال ہے کہ پنجاب میں آپ اسی چیز کو پر حملہ آور ہوتے ہو نا جی، جس چیز کے گھر کے اوپر آپ حملہ کر رہے ہیں آپ اسی کو اپنا ہدف بناتے ہیں. تو اس وقت کیونکہ تحریک انصاف جو ہے وہ بڑی منتشر ہے پنجاب میں، تو اس لیے ان کو اپنی کیمپین کو ایک ڈائریکشن دینا شاید اس سے زیادہ آسان لگا ہو اگر وہ نواز شریف کو ہدف تنقید بنائیں اپنا. جبکہ نواز شریف صاحب کا آپ ریاکشن دیکھیں، وہ نہیں بات کر رہے ہیں پیپلز پارٹی کی، وہ نہیں سمجھتے ہیں کہ وہ ایک سیریس پلیئر ہے پیپلز پارٹی ابھی تک پنجاب کے اندر، اس لیے وہ اس کا ذکر ہی نہیں کرتے ہیں. سو آئی تھنک یہ اپنی سہولت کے لیے بھی اور اپنی کیمپین کی سہولت کے لیے بھی وہ کر رہے ہیں. ووٹر کا ہمیں تب پتہ چلے گا جی کہ واقعی وہ اس بیانیے سے متاثر ہوتا ہے اور اس کے اوپر عمل کرتا ہے، جب ہم پولنگ کے نتائج دیکھیں. دیکھیں انبر، یہاں تو وہ یہ کہیں کہ میں اقتدار میں آ کر 9 مئی کے تمام مقدمات ختم کر دوں گا، یہاں تو وہ یہ کہیں کہ سائفر میں آؤں گا اور یہ جو جتنے آپ کے لوگ جیلوں میں ہیں میں انہیں رہا کر دوں گا. تو پھر تو تحریک انصاف کے ووٹر کو سمجھ آئے کہ بلاول جو ہے یہ کہنا ضروری ہے ان کے لیے، وہ ریسکیور ہیں. لیکن اگر وہ ایک انٹرویو میں سائفر کو بھی ڈیفینڈ کر لیں، پھر 9 مئی کے سارے مقدمے بھی مراد علی شاہ نے کیے ہوں، تو پھر تو آپ کو میری بات سے متفق ہونا چاہیے کہ وہ صرف عمران خان کا لب و لہجہ اپنا کر ووٹر کو اٹریکٹ کر رہے ہیں، اس میں پیچھے ایکٹ تو کوئی نہیں ہے، صرف عمران خان کا لب و لہجہ ہے. لپ سنگنگ عمران خان بننا نہیں چاہتے، لپ سنگنگ عمران خان جیسی ہے، گفتگو عمران خان جیسی ہے، اس کے علاوہ تو کچھ بھی نہیں ہے اس میں. آپ کو کیا لگتا ہے؟ سب سے پہلے تو میں آپ سے یہی سوال کرنا چاہوں گا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ بڑے ہو کے عمران خان بننا چاہتے ہیں بلاول کے نہیں؟ بڑے ہو کر بلاول میرے خیال میں عمران خان کے بجائے اپنی والدہ بننا چاہیں گے یا اپنے نانا بننا چاہیں گے. عمران خان نہیں، اور والد بھی جو نانا بھی تھے وہ بھی کافی پاپولسٹ اور جو ان کے جلسے جلوس میں نے سنے ہیں بڑی جذباتی قسم کے تھے. تو پھر کیوں نہیں؟ لیکن میں آپ سے جو سوال مجھے سمجھ نہیں آیا کہ 9 مئی کے حوالے سے کہ ان کے ملزمان کو رہا کر دیں، ان کو انصاف دلائیں، یہی کیوں ایک معیار ہے کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کے ووٹر کو اپنی طرف کرنے کے لیے، یہی کیوں معیار ہے کہ گالی گلوچ ہو؟ ہمیں اس سے پہلے بھی میں بار بار بات کر چکی ہوں، عامر صاحب نے بھی ذکر کیا تھا کہ اینٹی نواز ووٹ ایک موجود ہے، ایک خلا جو بن جاتی ہے اس کو کسی نے تو پر کرنا ہوتا ہے. ہم سندھ کراچی کی بھی بات کریں، پاکستان تحریک انصاف کی جگہ کسی کو تو لینی ہوگی، وہ کون لے گا؟ اور وہ ظاہر ہے اسی لیے میں بھی اس حد تک تو کہہ سکتی ہوں کہ ایک رسک تو ہے نا. یہ جوا کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ آپ کو نہیں پتا کہ 8 فروری کو کس حد تک یہ جو آپ کی مہم ہے، یہ بیانیہ ہے، یہ میڈیا اپیرنسز ہیں، یہ انٹرویوز ہے، یہ ریلیز ہیں، یہ خطبات ہیں، یہ کس حد تک کامیاب ہوں گے؟ آپ کی جو تنظیم سازی ہے وہ کس حد تک کامیاب ہوگی؟ الیکشن کے دن کس حد تک کامیاب ہوگی؟ تو میں سمجھتی ہوں یہ پھر ہر سیاستدان کے لیے جوا ہوتا ہے نا، تبھی وہ کچھ انویسٹمنٹ جب دیتے ہیں، اور جب دیکھیے الیکشن آپ قانون بھی دیکھیں، اگر آپ ایک حد تک ووٹ نہیں حاصل کر پائے تو آپ کو اپنے پیسے ان کو پیسے دینے ہوتے ہیں. الیکشن کمیشن کو جوئے کی طرح آپ ایک انویسٹ کرتے ہیں، اٹ ڈز ناٹ نیسسریلی پے آف، اٹ مے اور مے ناٹ. اس میں بہت سارے فیکٹرز ہوتے ہیں جو مقامی سے حد تک قومی بھی ہوتے ہیں، اور پنڈی سے بھی ان کا تعلق ہوتا ہے. دیکھیں جیسے 2018 میں 50 لاکھ گھر، 1 کروڑ نوکریاں کا نعرہ دیا گیا، ویسے اب 300 یونٹ بجلی اور 30 لاکھ گھروں کا نعرہ دیا گیا. 1 ارب درخت مجھے تو بالکل ریپلیکا لگ رہا ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں، میرا فیوریٹ ہے 1 ارب درخت. مجھے تو بالکل ریپلیکا لگ رہا ہے 2018 اور 13 کا، کہ میرا مطلب ہے کہ میں 300 یونٹ، یا میرا مطلب ہے کہ وہ یہ نہیں کہہ رہے میں ملک سے بجلی چوری ختم کر دوں گا، میں سرکولر ڈیٹ ختم کر دوں گا. وہ کہتے ہیں 300 یونٹ بجلی دے دوں گا، جیسے وہ کہتے ہیں 1 کروڑ نوکریاں دے دوں گا. پھر وہ کہتے ہیں 50 لاکھ گھر بنا دوں گا، وہ کہتے ہیں میں 30 لاکھ گھر بنا دوں گا. میرا مطلب بالکل مجھے اور پھر وہ اسی طرح برا بلا بھی کہنا ہے جیسے وہ کہتے ہیں کاؤنٹر. شہباز نے 300 فری یونٹ کیا وعدہ نہیں کیا؟ کیا بار بار مریم نواز صاحبہ یا دیگر جو پاکستان مسلم لیگ نواز کے رہنما ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم دانش اسکول کا ایک ماڈل، ہم دانش اسکول اور بنائیں گے. دیکھیں ہم نے یونیورسٹیز بنائی. تو ایسا تو میرے خیال میں کہ کوئی بھی وعدے تو ہوتے ہیں انتخابات میں،
اور थोड़ा स्कूल कुछ रियलिस्टिक होते हैं, अब अंबर हकीकत से करीब होते हैं, कुछ दूर होते हैं। अब अंबर को मैं ये भी नहीं कह और सकता अगर आप ये मुझे बताएं सबसे पहले एक नंबर 1 जो प्लेटफॉर्म था इमरान खान था वो था मैं करप्शन खत्म करूंगा, मैं वो जो पाकिस्तान के पैसे बाहर पड़े हुए हैं तो वो कहते हैं मैं इंतकाम खत्म करूंगा, सेम बात है, रेप्लिका है, देख लीजिएगा। कभी कहते हैं ना चरबा फिल्म है, बिल्कुल वो अंग्रेजी की बनी थी, ये वैसी हिंदी में बन गई उर्दू। आप देखेंगे आपको सेम स्क्रिप्ट नजर आएगा, जरा मेरी नजर से देखें। और मैं आपको ये भी याद दिलाना चाहती हूँ, इससे पहले बिलावल भुट्टो जरदारी यानी कि 2018 के इंतखाबात से कबल क्या नवाज शरीफ को मोदी का यार गद्दार गद्दारी कहते थे? ठीक, इससे पहले के तो ये तो हुआ है ना। चले शहबाज शरीफ के घर भी चले गए, बहरहाल ब्रेक लेनी है, बार बार कहा जा रहा है, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं, नए टॉपिक पे जाएंगे। प्रोग्राम खबर और तजिया में एक बार फिर खुश आमदीद नाजरीन। इंतखाबात लगभग 2 हफ्ते दूर और पाकिस्तान में इंतखाबी मुहिम आहिस्ता आहिस्ता मुख्तलिफ जमातों की जानिब से अब ज़ोर पकड़ती नज़र आ रही है। ज़ाहिर है तहरीक इंसाफ बतौर एक पार्टी अपनी कैंपेन नहीं चला पा रही क्योंकि उनको बल्ले का निशान नहीं मिला है, लेकिन पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ रोज़ाना हम उनको कहीं ना कहीं जलसा करते हुए देखते हैं। बड़ी बहस रहती है कि कितने लोग आए, क्या कहा गया उस जलसे के अंदर। और ये भी हमने नोट किया कि जहां पीपल्स पार्टी का ज़्यादातर फोकस पाकिस्तान की मजमूई सियासत और पाकिस्तान के सियासी हालात पर है, वहीं नवाज शरीफ साहब ने एक सिंपल सा अपना कैंपेन स्लोगन रखा कि तरक्की का सफ़र हमने वहीं से शुरू करना है जहां वो रोका गया था उसको 2018 के अंदर। गोया वो अपनी माजी की मईशत के हवाले से जो अपनी कार्रवाई है उसी को अपनी मेन प्लैंक बनाना चाहते हैं अपनी इलेक्शन कैंपेन का। उनको मदद मिली जी एक बहुत बड़े बिज़नेस और इकॉनमी रिलेटेड तज्ज़ियाती नेटवर्क ब्लूमबर्ग से, जिसने अपनी हालिया रिपोर्ट में कहा कि पिछले 30 सालों में अगर पाकिस्तान की मुख्तलिफ हुकूमतों का मईशत के मामले के अंदर उनका मुआवजा किया जाए तो नवाज शरीफ की कारकर्दगी सबसे ज़्यादा बेहतर है। ये रिपोर्ट उन्होंने अपने मिजरी इंडेक्स जिसको वो कहते हैं, जिसके अंदर महंगाई और बेरोज़गारी 2 बुनियादी जुज़्व होते हैं, और जितना इस इंडेक्स के ऊपर कोई ज़्यादा स्कोर करता है, बेरोज़गारी जिसके दौर में बढ़ती है या महंगाई जिसके दौर में बढ़ती है, उतना ही वो माशी तौर पर कमज़ोर कहलाता है। तो उन्होंने जब तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी और नवाज शरीफ की मुख्तलिफ हुकूमतों का मुआवजा किया तो उनको पता चला कि ये इंडेक्स सबसे लो PMLN की हुकूमतों के दौरान रहा है, या गोया कि उनकी माशी कारकर्दगी सबसे बेहतर है। तो अंबर से शुरू करता हूँ। अंबर, ये तो बड़ा उन्होंने इसको खुश आइंद भी कहा होगा और बड़ा इसको खुश आमदीद भी किया होगा ब्लूमबर्ग के इस तज्ज़िये को, बड़ी क्रेडिबिलिटी वाला और बड़ी दुनिया के अंदर फैला हुआ इदारा है ये ब्लूमबर्ग। जी, जाहिर है मैं कहूँगी कि ये जो ब्लूमबर्ग का इस वक्त जो असेसमेंट है ये फ़िलहाल इस वक्त ख़ास तौर पर अगर आप देखिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जिन नारों पर अपनी कैंपेन रन कर रहे हैं उसको तायद मिलती है, तो ये उनके लिए बहुत अच्छी बात है। वो कोट भी कर सकते हैं अपने जलसों में और सोशल मीडिया के ज़रिए भी, और जो मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ हैं उसके ज़रिए भी। और इसमें अगर आप देखिए जो पॉइंट्स अलॉट किए गए हैं इसमें पाकिस्तान मुस्लिम, जैसे आपने भी अभी बताया कि सबसे जो कम जो जिनको परसेंटेज मिलती है जिस पार्टी को, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ है, लेकिन सेकंड नंबर पर, दूसरे नंबर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तीसरे नंबर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। और परसेंटेज पॉइंट्स पे ज़्यादा फ़र्क नहीं है, ये भी मैं बता दूँ। अगर इलेक्शंस के हवाले से मेरे ख्याल में टाइमिंग के हवाले से बहुत फ़ायदा हुआ है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को, लेकिन चलें मुंतखब हो भी जाते हैं, अवाम कहती है, क्योंकि अभी भी आप देखें जो लास्ट सर्वे हुआ था एक नवाज शरीफ के आने से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुश्किलात और इमरान खान साहब के जेल में होने की वजह से हमने देखा कि एक गैप जो बढ़ गया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के दरमियान मकबूलियत के हवाले से, वो गैप कम हो गया है। मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुआ लेकिन कम हो गया है, और ज़ाहिर है अभी अब 2 हफ्ते ही रह गए हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की कोशिश होगी कि वो गैप मज़ीद कम किया जाए।
लेकिन आप देखें कि अगर आप एक दफ़ा मुंतखब हो गए तो फिर दिस इज़ नॉट दी इकोनॉमी जो 2013 की थी। ये इतना आसान हल नहीं है और मैं कहूँगी इसमें 2-3 जो बड़ी जो मुश्किल फ़ैसले करने पड़ेंगे जो भी हुकूमत में आएगा। और वो है कर्ज़े वापस करना। अब आप देखें कि जो डेट रीपेमेंट है वो सिर्फ़ नवंबर तक, और ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का जो अंदाज़ा है वो ही कोई $19 बिलियन है। तो ये कहाँ से आएँगे, कितना रोल ओवर, कितनी इन्वेस्टमेंट, आईएमएफ का प्रोग्राम ज़ाहिर है चल रहा है, दोबारा से करना पड़ेगा, मुश्किलात हैं, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स करनी पड़ेंगी क्योंकि 10 साल पहले जो आसान हल जो उस वक्त टॉप पे जो इश्यूज थे वो बिजली के हवाले से थी, वो इस इन्वेस्टमेंट के हवाले से भी थी, उसको तो कुछ हद तक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने हल करने की कोशिश की, लेकिन जाते जाते कुछ मज़ीद कर्ज़े भी और कुछ मज़ीद जिसको बार बार कहा जाता है माइंस भी बिछाए थे डिवैल्यूएशन के हवाले से, बोरोइंग के हवाले से, जो फिर 2018 में इसकी कीमत चुकानी पड़ी थी आने वाली हुकूमत को। और बल्कि मैं कहूँगी कि 2017 में भी जब नए वज़ीर ख़ज़ाना पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के आए थे और नए वज़ीर आज़म पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के आए थे, तो तब भी उनको कुछ फ़ैसले मुश्किल करने पड़े थे। तो सिर्फ महंगाई और अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो इंडिकेटर्स बहुत ज़रूरी है आवाम के हवाले से, लेकिन अगर उनको रिज़ॉल्व करने के लिए आप मज़ीद मसाइल पैदा करें तो फिर ये देरपा मेरे ख़्याल में एक हल नहीं होगा। तो मैं कहूँगी कि वक्ती तौर पर फ़ायदा, लॉन्ग टर्म में किसी भी आने वाली हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा माइनफील्ड है इस वक्त। बहुत बड़ा माइनफील्ड है। लेकिन मुज़म्मिल बात यह है कि हम गैर मुल्कियों की बात को गैर ज़रूरी कई दफ़ा तवज्जो देते हैं और उनको अहमियत देते हैं। आप देखें ना, तहरीक इंसाफ तो कहती है कि उनकी पूरी हुकूमत ही बाहर में किसी से कहने पर गिराई गई। तो अब एक और गैर मुल्की इदारा है जो कि नवाज शरीफ साहब की माशी कारकर्दगी की तारीफ़ करता हुआ नज़र आ रहा है, तो बड़ा खुशाइंद है ये नवाज लीग के लिए, नहीं मुज़म्मिल? वो आप एआई से जो इकोनॉमिस्ट में आर्टिकल लिखा गया उसे भूल ही गए हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का शाहकार जो इकोनॉमिस्ट में छपा है जेल से, आपने उसका जिक्र ही नहीं किया। देखना ये कितनी बुरी बात है। आपको मेरा मतलब है कि देखिए वो बाहर से तो नहीं आई थी ना बात वो तो हमारे अंदर की बात थी ना। इकोनॉमिस्ट कैसे देख रहे हैं ब्लूमबर्ग की इस रिपोर्ट को? एक इंडिपेंडेंट आर्टिकल है ये, ना एआई से लिखा गया है, ना नवाज शरीफ ने खुद लिखा है, ना पीएमएलएन के किसी बंदे ने लिखा है, और वैसे पीएमएलएन ने और ना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए छिपवाया गया है, और ना ही मुस्लिम लीग नून ने कोई पीटीआई की तरह कोई मीडिया लॉबिंग फर्म अमेरिका में हायर की हुई है कि वो उनके लिए बैरूनी वो मीडिया में लॉबिंग करे और इलेक्शंस को मुतनाज़ बनाए। तो ये सारे तो एजाज़ात पीटीआई को हासिल हैं कि वो एआई से इकोनॉमिस्ट में आर्टिकल भी छपवा सकते हैं जेल से, और वो एक मीडिया लॉबिंग फर्म भी हायर कर सकते हैं और फिर टाइम्स में कुछ छपवा लें और फिर कहीं और छपवा लें। तो ये तो एक पाकिस्तान के माशी हालात पर एक आर्टिकल है जो मैंने देखा है, जिसमें कंपैरिजन किया गया है तीनों बड़ी सियासी जमातों का जो इस वक्त पाकिस्तान में हुकूमत बना सकती हैं। अगर आपको और अंबर के तज्जियों को मान लूँ तो फिर 8 फरवरी को कुछ लोग कह रहे हैं कि मैं तो आज इस्लामाबाद आया था वो देखने के लिए कि इस मार्केट में बहुत ज़्यादा बैंगन लटके हुए हैं, मुझे नज़र नहीं आए। तो कुछ लोग कह रहे हैं कि तो मैं कुछ लोगों का ख्याल है कि सब आज़ाद ही जीत जाएंगे, कुछ का ख्याल है कि सारे पीटीआई के वोट तीर को पड़ जाएंगे, कुछ का ख्याल है कि शेर अकेला ही मैदान में है, उसको किसी मुकाबले की ज़रूरत नहीं है, उसका क्या मुकाबला इस वक्त किसी से, ना मैदान में बल्ला है, तीर का कोई वोट बैंक नहीं है। और आपने ठीक कहा कि वोट तो वही होता है जो बैलेट में से निकले। बाहर खड़ा बंदा जितना मर्जी सारा दिन नारा लगाता रहे, अगर उसने अंदर जाके वोट नहीं डाला तो वो वोट नहीं है। और अगर किसी ने घर सारा दिन टीवी बैठ के देखा है और वोट नहीं डाला तो वो भी वोट नहीं है। और अगर किसी ने ट्विटर पर पोल करा लिया है तो वो भी वोट नहीं है। तो बैलेट में से के अंदर से क्या निकलेगा 8 फरवरी को, ये सवाल है। और मैं समझता हूँ कि ये आर्टिकल वोटर के लिए नहीं है, ये पाकिस्तान के
ان سٹیک ہولڈرز کے لیے ہے جو پاکستان کے اندر ریاست پاکستان کے سٹیک ہولڈرز ہیں کہ وہ کیا سوچتے ہیں اور ان کے لیے اگر پاکستان کے معاشی حالات میں بہترین حال کون ہے. میں نہیں سمجھتا کہ یہ آرٹیکل کوئی عام ووٹر کے لیے لکھا گیا جیسے اکانومسٹ کا آرٹیکل کوئی عام ووٹر کے لیے نہیں لکھا گیا تھا. اس کے مقاصد بھی باہر تھے. اس کے مقاصد پاکستان کے اندر پاکستان کے بڑے سٹیک ہولڈرز کے لیے ہو سکتے ہیں, ووٹر کے لیے نہیں. رائٹ گڈ پوائنٹ. کم از کم اس کی جو پذیرائی ہے, اس کی جو اپیل ہے, وہ پاکستان کے میجر سٹیک ہولڈرز کے اندر آپ کو زیادہ ملے گی. اس میں کوئی شک نہیں, کیونکہ اس طرح کی رپورٹیں اسپیشلی یہ جو مزری انڈیکس کی ہم بات کر رہے ہیں, یہ کافی کمپلیکیٹڈ فارمولا بھی ہوتے ہیں. میرا اس کے اوپر صرف ایک کہنا ہے جی کہ یہ پچھلے 30 سال کی جب بھی ہم بات کریں تو وہ سہولت جو کہ ہر سیاسی جماعت کو وہ اس وقت میسر تھی, جس کا کچھ نے نہیں فائدہ اٹھا پائے, کچھ نے بہت فائدہ اٹھایا اس کا. آئندہ اگلی حکومت بننے کے بعد وہ سہولت پاکستان کو نہیں ہے, اور وہ یہ کہ وہ جب چاہتے تھے جتنا چاہتے تھے وہ قرضہ اٹھا لیتے تھے. جن شرائط کے اوپر بھی ان کو ملتا تھا وہ قرضہ بہرحال مل رہا ہوتا تھا, اور ہر حکومت کے پاس یہ آپشن ہوتی تھی کہ وہ چاہے شرائط ہی کڑی صحیح, وہ چاہے تو وہ قرضہ اٹھا سکتی ہے. بہت مہنگے بانڈز بھی ہم نے پاکستان بانڈز بھی فلوٹ کیے جو کہ دنیا میں جن کی مثال نہیں ملتی, اور پھر اس کے اوپر ہم نے بغلیں بھی بہت بجائیں کہ دیکھیں یہ پاکستان بانڈز کو جو ہے اتنے لوگوں نے اوور سبسکرائب کر دیا. ظاہر ہے جہاں پر 3% منافع کوئی نہیں دے رہا ہو وہاں پر آپ 6 یا 7% منافع اوپر کریں گے تو کیوں نہیں لوگ اس کی طرف آئیں گے. تو وہ جو سہولت تھی پاکستان کے پاس بے شمار قرضے اٹھانے کی, وہ آئندہ اویلیبل نہیں ہوگی. اس لیے ماضی کی جو معاشی کارکردگی ہے اس کا ہم براہ راست اس کو ہم پروجیکٹ کرنا ہمارے لیے ذرا مستقبل میں مشکل ہے. اور یہ چیز ہمارے لیے مشکل اور بھی اس لیے بن جاتی ہے کہ ابھی تک 2 ہفتے پہلے تک کسی بھی پارٹی کا کوئی کلیئر مینیفیسٹو ہمارے سامنے نہیں آیا ہے. پیپلز پارٹی جو اپنا 10 نکاتی ایجنڈا بیان کر رہی ہے وہ بنیادی طور پر ایک اسپینڈنگ پلان ہے, اس کو مینیفیسٹو نہیں کہا جا سکتا, جبکہ مسلم لیگ نواز کی طرف سے ابھی تک کوئی واضح مینیفیسٹو سامنے نہیں آیا ہے. اور تحریک انصاف کے لیے تو دعائی کی جا سکتی ہے, کیونکہ وہ میرا خیال ہے اس وقت اس کی لیڈرشپ جو ہے وہ ان حالات میں نہیں ہے کہ وہ کوئی مینیفیسٹو جاری کر سکے, اور نہ ہی یہ اس الیکشن کے اندر کوئی انتخابی ایجنڈا بنتا نظر آتا ہے. سو آل دا بیسٹ ٹو پاکستان. جی ہمارا وقت اس سیگمنٹ کے لیے تھوڑا سا ختم ہو رہا ہے, مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے, لیکن دعا کرنی چاہیے کہ جو ماضی میں اگر انہوں نے جو سہولتیں ان کو میسر تھیں ان کا بہتر استعمال کیا ہے نواز لیگ نے, تو میری تو دعا یہی ہے کہ جی آئندہ جو سہولتیں نہیں ہیں میسر ان سے نمٹنے کا بھی ان کے پاس باقاعدہ کوئی فارمولہ ہو. اب بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد تھوڑی دیر بعد دوبارہ ملتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. اور اب بات کرتے ہیں بہت اہم کیس کی جو آج سپریم کورٹ میں ہوا, اور 5 رکنی بینچ جس کی سربراہی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کی. اور یہ کیس ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے سابق چیف جسٹس شوکت صدیقی کی برطرفی کے خلاف جو اپیل دائر کی گئی ہے وہ والا کیس ہے. اس میں شوکت صدیقی صاحب کی طرف سے حامد خان صاحب وکیل کے طور پر پیش ہوئے, اور سابق ISI کے سربراہ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کی طرف سے خواجہ حارث پیش ہوئے. کیس کے حوالے سے یہ بات کریں, تھوڑا سا آپ کو یاد دلائیں کہ ایک تقریر کی تھی جسٹس شوکت صدیقی نے اور اس کے حوالے سے انہوں نے یہ کچھ بتایا تھا کہ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید اپنا اثر و رسوخ ڈالنے کی کوشش کر رہے تھے نواز شریف کے کیسز کے حوالے سے. یہ تقریر ہوئی تھی جس کے پھر ان کے خلاف کارروائی ہوئی تھی سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے حوالے سے. تو اب وہ جو فیصلہ آیا تھا اس برطرفی کے بارے میں, وہ اس کے خلاف اپیل دائر ہوئی ہے. اور اس وقت آج کی سماعت میں جو ایک فرسٹریشن چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی طرف سے واضح طور پر نظر آئی تھی کہ ہم اس کیس کو کیسے آگے بڑھائیں, کچھ مدد فراہم کریں. بار بار وکلاء سے پوچھا جا رہا تھا جن کی جو اس پٹیشن میں شامل تھے, جو اس میں شامل تھے, انکوائری کے حوالے سے کہ کیا طریقہ کار ہونا چاہیے. حامد خان یعنی کہ جسٹس شوکت صدیقی کے وکیل کی طرف سے جو تجویز
केस पेश की जा रही थी वो एक कमीशन के हवाले से थी, दूसरी तरफ ज़ाहिर है और वो इसी वजह से ये भी चाह रहे थे कि साबिक लेफ्टिनेंट जनरल जो ISI के फैज़ हमीद साहब हैं उनका जिरा भी वो हो, अदालत में भी पेश हों और मामले के तय तक जाएं। दूसरी तरफ से इस केस ज़ाहिर तरदीद की थी तमाम इल्ज़ामात की, यानी कि जो ख्वाजा हारिस साहब थे। लेकिन अब मैं सवाल पूछूंगी अपने तज्ज़ियाकारों से, क्योंकि मुज़म्मिल, एक मैं समझ रही हूँ कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के हवाले से जो एक बड़ा मुस्बत सेंटिमेंट था, तासुर था सहाफ़ियों में, लिबरल्स के में, वो अब जो ये जो इलेक्शन सिंबल का केस है उसके बाद ख़त्म होता नज़र आ रहा है। फिर उसके बाद आपने ये भी देखा कि मुशर्रफ के केस में उन्होंने जो सज़ा थी वो मुशर्रफ की कायम रखी, जो सज़ाए मौत थी। अब ऐसा लग रहा है और बहुत सारे लोग समझ रहे हैं और एक उनके खिलाफ एक मुहिम भी चली, आपको सोशल मीडिया पे भी नज़र आई है, कि शायद जो एक अकाउंटेबिलिटी चाह रहे थे माजी की वो नहीं हो रही। अगर मुशर्रफ की हो सकती है, जिनका जो मरहूम है, तो फिर लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद की अकाउंटेबिलिटी क्यों नहीं हो सकती? आपको ऐसा नज़र आ रहा है? नहीं, मुझे ऐसा नहीं नज़र आ रहा। पहली बात तो ये है कि चीफ जस्टिस का काम कोई पॉपुलर फैसले नहीं करना है। अगर आप उनके फैसलों को मकबूलियत के तराजू में तोलना शुरू करेंगे तो ये बहुत ही अफसोसनाक हो। ठीक है, मैं समझता हूँ उनके फैसलों को कानून और आइन के तनाजुर में तो देखा जा सकता है, उस पर बहस की जा सकती है, लेकिन अगर आप मुझे कहेंगे कि मैं उनके फ़ैसलों को मकबूलियत के तनाजुर में तोलना शुरू कर दूँ तो मेरे लिए ज़रा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि किसी भी जज ने ये हलफ तो नहीं लिया हुआ कि वो मकबूल फ़ैसले करेगा, वो अवामी राय आमा के मुताबिक फ़ैसले करेगा। नहीं, उसने हलफ लिया है कि वो आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसले करेगा, वो कितने भी अनपॉपुलर क्यों ना हो और वो कितने भी, मेरा मतलब है कि अवामी राय आमा के ख़िलाफ़ क्यों ना हो। तो पहली बात तो मैं ये समझता हूँ कि किसी जज को आपके इस नैरेटिव के बिल्कुल असर में नहीं आना चाहिए जो आप फैलाने की कोशिश कर रही हैं, या मेन स्ट्रीम मीडिया पर बैठकर और आप डिफेंसिव करना चाहती हैं काजी फाइज ईसा साहब को ये सब कहकर। तो मेरी उनसे दरख्वास्त है कि वो अंबर की इन बातों में बिल्कुल ना आए, वो गुमराह कर रही है आपको और वो बिल्कुल नहीं, मैं एक और सवाल, गुमराह करने के हवाले से मैं बात नहीं कर रही, मैं बात एक तरफ शौकत सिद्दीकी को भी इंसाफ चाहिए, दूसरी तरफ इल्जामात भी हैं फैज़ हमीद के खिलाफ। फैसला महफूज हो गया है, 3 हफ्ते बाद इस पे मजीद दोबारा से समाअत होगी। आप क्या समझते हैं कि किसका केस ज़्यादा मजबूत आपको लग रहा है? देखिए, मेरे में से देखें ना, हम जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का फैसला है वो अपीलेबल नहीं है, वो फाइनल है। उसकी क्या भी कार्रवाई हो गई वो उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता, मैं समझता हूँ। इस तरह तो जिस जज को भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से सज़ा होगी वो सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन डाल देगा, फिर उसके ऊपर ये तो फिर आपने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के ऊपर सुप्रीम कोर्ट बिठा दी कि जी वो उसका हर फैसला अनडू किया जा सकता है। फैसला गलत है, ये सही है, उस पर ज़रूर बात की जा सकती है कि शौकत सिद्दीकी साहब के साथ इंसाफ नहीं हुआ, गलत निकाला गया, इस पर हम बात कर सकते हैं, फैसला पब्लिक डोमेन में मौजूद है। लेकिन मैं समझता हूं कि शायद सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के फैसलों पर अपील का अख्तियार नहीं देगा। ठीक है, क्योंकि ये तो एक पंडोरा बॉक्स खोलने वाली समझ आ गई। आमिर साहब, मैं आपकी राय जानना चाहती हूँ। सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के फैसले को कलअदम करार नहीं दे सकती मुजम्मिल के मुताबिक, तो क्या आगे इस केस को बढ़ना चाहिए या आप समझते हैं ये बात बंद हो जाना चाहिए? नहीं, बंद तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए अंबर, और उसकी वजह, बुनियादी वजह मैं ये समझता हूँ कि ये काजी फाइज ईसा साहब ने अपने सर पर ये बोझ उठाया है। ये उन्होंने खुद को अपने मैंडेट दिया है कि माजी आज भी की हेयरिंग में भी हमने उनको ये कहते सुना कि अगर पहले कुछ गलत हुआ है तो हम उसको दुरुस्त करना चाहते हैं, हम उसमें दुरुस्तगी लाना चाहते हैं। तो एक तो उनका बहुत क्लियर है, पहले दिन से ये बात बहुत क्लियर है। सिर्फ इसलिए कि किसी बात को हुए हुए बहुत अरसा गुजर गया है ये मतलब नहीं है कि वो सुप्रीम कोर्ट उसका नोटिस ना ले। वो इस मामले के अंदर बड़ा क्लियर हैं, वो इक्वली क्लियर हैं इस बात के ऊपर कि दो आइनी इदारे जो हैं उनके बीच में जो तवाज़न रखा गया है आइन के अंदर, कोई ऐसा फैसला ना करे सुप्रीम कोर्ट। और हमने देखा कि माजी की जो सुप्रीम कोर्ट की क़यादत थी उनको ये एहसास नहीं था
لیکن قاضی فائز عیسیٰ کو یہ بالکل احساس ہے کہ اس توازن کو کوئی ایسی بات یا کوئی ایسا فیصلہ نہ کیا جائے جس سے اس توازن میں کوئی بگاڑ پیدا ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھنا انہیں یہ ہے کہ اگر طریقہ کار کے مطابق کوئی کارروائی نہیں ہوئی اور اس کے نتائج بھی جو جسٹس صدیقی صاحب جو ہیں وہ 4 سال سے بھگت رہے ہیں, وہ جا چکے ہیں سپریم کورٹ سے, اب اس کو آگے یہی وجہ تھی کہ وہ بار بار آگے کس طرح سے یہ بات بڑھائی جائے, اس کے لیے وہ مشاورت کرتے رہے, پوچھتے رہے, وکیلوں کی رائے پوچھتے رہے. اور میرا خیال ہے جو جس طرح کی معاونت کی ان کو امید تھی وہ ان کو نہیں ملی, تو ہمیں ان کی فرسٹریشن بھی نظر آئی. لیکن یہ ان کی ایک بیٹل ہے جی, جو میرا خیال ہے کہ وہ بڑے پکے ہیں کہ ان کو ہر حال میں لڑنی ہی لڑنی ہے. ٹھیک ہے مزمل, آخری سوال, وقت تھوڑا ہے. یہ کیا صرف شوکت صدیقی کے ساتھ جو ناانصافی ہوئی ہے یہ معاملہ ہے, یا جو سیاست میں مداخلت کی گئی ہے یہ ایک بڑا ایشو ہے جس کے حوالے سے کمیشن یا کسی قسم کی انکوائری ہونی چاہیے؟ عدلیہ میں مداخلت کی گئی ہے, سیاست میں تو مداخلت اور بات ہے, وہ پارلیمان عدلیہ میں مداخلت کی گئی ہے, نظام انصاف میں مداخلت کی گئی ہے. اور اگر کی گئی ہے تو یہ بہت بڑا جرم ہے, اور اس کو ثابت کرنے کے لیے کیا میں سمجھتا ہوں دی رائٹ فورم از کہ پاکستان کی پارلیمنٹ اس کے اوپر کوئی انکوائری کمیشن بنائے. سپریم کورٹ از ناٹ دا رائٹ فورم, وہ کو پارلیمانی اس کے اوپر کمیشن بنائیں کہ, اور وہ انکوائری کمیشن بنائے اور اس کو آتھرائز کریں قانون سازی کے ساتھ کہ وہ اس معاملے کو دیکھیں, تو پھر ہی یہ دیکھا جا سکے گا. اور اس انکوائری کمیشن کی رپورٹ کو پھر سپریم کورٹ میں لے ڈاؤن کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, ابھی مجھے اس کا یہ اس کی بنیاد پر کچھ کارروائی ہو سکتی ہے. وقت ختم ہو گیا ہے, بہت بہت شکریہ عامر صاحب. بات یہ ہے کہ اس وقت جو چیف جسٹس کی بھی جو فرسٹریشن, جیسے عامر صاحب نے کہا, نظر کیوں آ رہی ہے, اس لیے کیونکہ سپریم کورٹ جوڈیشل کمیشن نہیں بنا سکتا, یہ حکومت کا اختیار ہے. الیکشنز آنے والے, نئی حکومت یہ فیصلہ کر سکتی ہے, یا جیسے ایک مزمل نے تجویز پیش کی ہے پارلیمانی کمیٹی بن سکتی ہے جو تحقیقات کرے. پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوا ہے, اجازت دیجیے, خدا حافظ.